वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, इल्म नजूम के मुताबिक 30 अगस्त साल 2025 को एक ख़ास फल्कियाती वाक़या पेश आने वाला है, जिसमें सूरज और अतारद, जिसे मरकरी भी कहते हैं, एक मुनफरिद पोजीशन में होंगे। इस फल्की हालत को ट्रांजिट कहा जाता है और ये ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलुओं पर असर अंदाज हो सकती है। इस ट्रांजिट का असर ख़ास तौर पर 4 बुरूज पर नुमाया रहेगा। इन ज़ोडिएक साइंस को कैरियर और कारोबार में नए मौक़े मिल सकते हैं, माली मामलात में बेहतरी का इम्कान है, और जो लोग बैरून मुल्क सफ़र या तालीम का इरादा रखते हैं, इनके लिए ये वक्त खुशखबरी लेके आ सकता है। रिश्तों और मोहब्बत के मामलात में भी बसमत तब्दीली आ सकती है, जबकि कुछ अफराद के लिए पुराने मसाइल और रुकावटें ख़त्म होने का वक्त होगा। याद रहे, ये सब सिर्फ रहनुमाई है, क्योंकि हतमी इल्म और ताकत सिर्फ अल्लाह पाक की ज़ात के पास है। तो ये ट्रांजिट किन बुरूज के लिए खुशियों का दरवाज़ा खोलेगा, किसके ख्वाब हकीकत का रूप धार सकते हैं, और आप इस वक्त से ज़्यादा कैसे फ़ायदा उठा सकते हैं, आइए जानते हैं तफसील से इस वीडियो में। इस लिस्ट में जो सबसे पहला खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है जेमिनी, बुर्ज जोज़ा। जेमिनीज़, आपके लिए ये ट्रांजिट तरक्की, कामयाबी और खुशियों का पैगाम लेके आया है। ख़ास तौर पर वो लोग जो तालीम, कैरियर और ज़ाती ज़िंदगी में आगे बढ़ने का ख्वाब देख रहे हैं, इनके लिए ये वक्त नहायत साजगार है। सबसे पहले हम बात करते हैं तालीम की। जो तुलबा गैर मुल्की यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाई कर रहे हैं या वहाँ दाखिला लेना चाहते हैं, इनके लिए ये ट्रांजिट खुशखबरी का है। अगर आपने किसी स्कॉलरशिप, एडमिशन या वीज़ा के लिए दरख्वास्त दी हुई है, तो इस दौरान आपको मस्बत ख़बर मिल सकती है। रुकावटें जो पहले आपके रास्ते में आ रही थीं, वो अब ख़त्म होने लगेंगी। पढ़ाई में आपकी तवज्जो बढ़ेगी, असातिज़ा का ताउन मिलेगा और आप अपनी मेहनत के शानदार नताइज देख सकेंगे। शादी के ख्वाहिशमंद अफराद के लिए भी ये ट्रांजिट ख़ास अहमियत रखता है। अगर आपका रिश्ता तय होने में देर हो रही थी या बातचीत किसी वजह से रुकी हुई थी, तो अब मामलात आसान होंगे। घर के बड़ों की रजामंदी से बात आगे बढ़ेगी और एक खुशी का पैगाम आपके दरवाज़े पर दस्तक दे सकता है। शादीशुदा जेमिनीज़ के लिए भी ये वक्त ताल्लुकात में बेहतरी और खुशगवारी लाएगा। आप और आपके शरीके हयात के दरमियान मोहब्बत बढ़ेगी, गलत फहमियाँ दूर होंगी और घर का माहौल खुशगवार रहेगा। कारोबारी और पेशा वराना ज़िंदगी की बात करें तो जेमिनीज़ के लिए ये ट्रांजिट आपके लिए सुनहरी मौके लेके आएगा। सेल्स, मार्केटिंग और तजारत के शोबे से वाबस्ता अफराद को न सिर्फ नए क्लाइंट्स मिलेंगे, बल्कि पुराने ताल्लुकात भी मजबूत होंगे। आपके काम की तारीफ़ की जाएगी, बड़े माहदे तय पा सकते हैं और कोई नया सरमायाकार आपकी मेहनत को देखकर आपके साथ शराकत दारी में दिलचस्पी ज़ाहिर कर सकता है। और अगर आप कारोबारी सफ़र पर जाते हैं तो वो भी कामयाब रहेगा और माली तौर पर फ़ायदा पहुंचाएगा। इस दौरान आपको ये भी सीखने का मौका मिलेगा कि किस तरह हिकमत अमली और समझदारी के साथ आगे बढ़ा जाए। मजमूई तौर पर यह ट्रांजिट आपके लिए एक पैगाम है कि अपनी सलाहियतों पर एतमाद रखें, मेहनत जारी रखें और हालात को अपने हक़ में बदलने के लिए मस्बत सोच के साथ आगे बढ़ें। तालीम, रिश्तों और कारोबार, तीनों मैदानों में खुशियाँ और तरक्की आपका मुकद्दर बन सकती हैं। बस शर्त यह है कि आप हर मौके को पहचानें और इसका भरपूर फ़ायदा उठाएँ। इस लिस्ट में जो दूसरा खुशनसीब ज़ोडिएक साइन है वो है लियो, बुर्ज असद। ये ट्रांजिट लियोज़ के लिए खुशखबरी और कामयाबियों का वक्त लेके आया है। ख़ास तौर पर वो लोग जो अपनी नौकरी, कारोबार या ज़ाती सलाहियतों को आगे बढ़ाना चाहते हैं, इनके लिए ये दौर नहायत अहम साबित हो सकता है। सबसे पहले बात करते हैं मुलाजमत और कैरियर की। अगर आप नौकरी पेशा हैं तो इस वक्त आपकी मेहनत रंग लाएगी। आपकी कारकर्दगी को न सिर्फ सराहा जाएगा, बल्कि आपको तरक्की मिलने या अहम ओहदे पर फाइज किए जाने के इम्कानात भी हैं। आपके अफसरान और साथी आपकी लीडरशिप और इंतज़ामी सलाहियतों को पहचानेंगे और आपको किसी बड़े प्रोजेक्ट या टीम की क़यादत का मौका मिल सकता है। ये वक्त अपनी कायदाना खसूसियात को निखारने और इत्मीनान के साथ आगे बढ़ने का है। ये ट्रांजिट आपके लिए बैरून मुल्क मौक़े के दरवाज़े भी खोल सकता है। अगर आपने किसी गैर मुल्की कंपनी में अप्लाई किया है, बैरून मुल्क नौकरी का ख्वाब देख रहे हैं,
یا کاروباری توسیع کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں تو اس دوران اچھی خبریں مل سکتی ہیں۔ سفر کے یہ مواقع نہ صرف مالی طور پر فائدہ مند ہوں گے بلکہ آپ کے کیریئر کو بھی ایک نئی سمت دے سکتے ہیں۔ کاروباری افراد کے لیے بھی یہ دور خاص اہمیت رکھتا ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو قیمتی دھاتوں جیسے سونا، زیورات یا اس سے متعلقہ کسی بھی کاروبار میں ہیں۔ منڈی کے حالات آپ کے حق میں رہیں گے اور آپ کو منافع بخش سودے مل سکتے ہیں۔ سرمایہ کاری کے لیے بھی یہ وقت اچھا ہے، لیکن یاد رکھیں کہ ہر قدم سوچ سمجھ کر اور مشورے سے اٹھائیں تاکہ زیادہ فائدہ حاصل ہو۔ اس دوران آپ کی شخصیت میں ایک نیا اعتماد پیدا ہوگا، لوگ آپ کی رائے اور فیصلوں کو اہمیت دیں گے۔ اگر آپ پبلک اسپیکنگ، مینجمنٹ یا کسی بھی تخلیقی شعبے میں ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے سنہری موقع لا سکتا ہے۔ مجموعی طور پر یہ عطارد اور سورج کا ٹرانزٹ برج اسد والوں کے لیے ترقی، عزت اور خوشحالی کے دروازے کھول رہا ہے۔ بس آپ کو چاہیے کہ محنت جاری رکھیں، فیصلے دانش مندی سے لیں اور موقع ملتے ہی اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدل دیں۔ یہ وقت آپ کو بتا رہا ہے کہ آپ کے لیے کامیابی اب دور نہیں رہی، بس اسے پانے کے لیے ہمت اور مستقل مزاجی کی ضرورت ہے۔ اس لسٹ میں جو اگلا اور تیسرا خوش نصیب زوڈی ایک سائن ہے وہ ہے ورگو، برج سملہ۔ یہ عطارد اور سورج کا ٹرانزٹ ورگوز کے لیے مواقع اور مثبت تبدیلیوں کا پیغام لے کے آیا ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو تحقیق، تعلیم یا نئے منصوبوں پر کام کر رہے ہیں۔ یہ وقت نہایت زرخیز اور مددگار ثابت ہوگا۔ اگر آپ ریسرچ اسکالر ہیں یا کوئی سائنسی یا تعلیمی منصوبہ بنا رہے ہیں یا کسی نایاب اور پیچیدہ مسئلے پر تحقیق کر رہے ہیں تو یہ دور آپ کے لیے نتائج خیز ہوگا۔ آپ کی محنت کو پہچانا جائے گا اور آپ کو اپنی کاوشوں کے لیے عزت و شہرت ملنے کے امکانات بڑھ جائیں گے۔ تعلقات کے حوالے سے بھی یہ ٹرانزٹ بہت اہم ہے۔ اگر آپ شراکت داری میں کسی کاروبار سے منسلک ہیں تو آپ کے تعلقات میں بہتری آئے گی، پرانے مسائل یا غلط فہمیاں ختم ہو سکتی ہیں اور نئے تعلقات یا پارٹنرشپس بھی قائم ہو سکتی ہیں جو آپ کے مستقبل کے لیے فائدہ مند ہوں گی۔ یہ وقت ذاتی تعلقات کے لیے بھی مثبت ہے۔ آپ کے رویے میں نرمی اور سمجھ بوجھ پیدا ہوگی جس سے آپ اپنے قریبی رشتوں کو مزید مضبوط کر سکیں گے۔ کاروبار میں خاص طور پر ٹرانسپورٹ، لاجسٹک یا ڈسٹریبیوشن سے وابستہ افراد کے لیے یہ وقت اچھا ہے۔ منافع بخش سودے، نئے معاہدے یا بزنس کی توسیع کے امکانات ہیں۔ اگر آپ اس شعبے میں سرمایہ کاری یا نیا منصوبہ شروع کرنے کا سوچ رہے ہیں تو یہ وقت آپ کے لیے بہتر ہے، بس منصوبہ بندی اور حساب کتاب درست ہونا چاہیے۔ فن اور موسیقی سے وابستہ افراد کے لیے بھی یہ ٹرانزٹ خوشخبری لائے گا۔ آپ کی تخلیقی صلاحیتوں میں نکھار آئے گا اور آپ کو اپنے کام کے عوض تعریف اور مواقع ملیں گے۔ یہ وقت آپ کو یہ احساس دلائے گا کہ آپ کا فن دوسروں کے دلوں کو چھونے کی طاقت رکھتا ہے۔ مجموعی طور پر یہ ٹرانزٹ ورگوز کے لیے ترقی، کامیابی اور تعلقات میں استحکام کا وقت ہے۔ بس آپ کو چاہیے کہ اپنے خیالات کو واضح رکھیں، محنت جاری رکھیں اور مواقع کو ضائع نہ ہونے دیں۔ قسمت آپ کا ساتھ دے رہی ہے لیکن محنت اور مستقل مزاجی ہی آپ کو منزل تک پہنچائے گی۔ اس لسٹ میں جو اگلا اور آخری خوش نصیب زوڈی ایک سائن ہے وہ ہے ایکویریس، برج دل۔ یہ ٹرانزٹ ایکویرینز کے لیے نئے امکانات اور مثبت تبدیلیوں کا وقت ہے، خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو اپنی نوکری یا پیشہ ورانہ زندگی میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ یہ دور نہایت سازگار ہے۔ اگر آپ کسی نئے شعبے میں قدم رکھنا چاہتے ہیں، نوکری کی تلاش میں ہیں یا اپنے موجودہ کام میں ترقی کے خواہاں ہیں تو یہ وقت آپ کو خوشخبری دے سکتا ہے۔ اچانک کوئی ایسا موقع مل سکتا ہے جو آپ کی پیشہ ورانہ زندگی کا رخ بدل دے۔ بس آپ کو اپنی قابلیت اور صلاحیت پر بھروسہ رکھنا ہوگا اور نئے چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ صحت کے حوالے سے بھی یہ ٹرانزٹ مثبت اثرات ڈال سکتا ہے۔ اگر آپ طویل عرصے سے کسی بیماری یا کمزوری کا شکار ہیں تو بہتری کے امکانات ہیں۔ یہ وقت آپ کو جسمانی اور ذہنی طور پر مضبوط ہونے کا موقع دے گا۔ ورزش، اچھی خوراک اور مثبت سوچ کے ذریعے آپ اپنی صحت کو مزید بہتر بنا سکتے ہیں۔ شادی شدہ زندگی اور رشتوں کے لیے بھی یہ دور
اور خوشگوار تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ اگر تعلقات میں کوئی دوری یا مسائل تھے تو وہ اب ختم ہو سکتے ہیں۔ آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان سمجھ بوجھ اور محبت بڑھے گی اور یہ رشتہ مزید مضبوط ہوگا۔ جن لوگوں کے رشتے میں کچھ سرد مہری تھی، انہیں ایک دوسرے کے قریب آنے اور مسائل حل کرنے کا موقع ملے گا۔ طبی شعبے سے وابستہ افراد کے لیے بھی یہ وقت فائدہ مند ہے۔ اگر آپ ڈاکٹر، نرس یا کسی ہیلتھ کیئر سروس سے منسلک ہیں تو آپ کو اپنے کام میں کامیابی، عزت اور نئے مواقع مل سکتے ہیں۔ مریضوں کے علاج میں بہتر نتائج اور آپ کی محنت کی قدر و قیمت بڑھنے کا امکان ہے۔ روحانیت کی طرف مائل افراد کے لیے یہ ٹرانزٹ ایک خاص اہمیت رکھتا ہے۔ آپ کو اپنی ذات کو سمجھنے، اندرونی سکون پانے اور روحانی ترقی کا موقع ملے گا۔ عبادات، مراقبہ اور نیک اعمال کی طرف رجحان بڑھے گا، جو آپ کی زندگی میں سکون اور اطمینان لائے گا۔ مجموعی طور پر یہ ٹرانزٹ ایکویرینز والوں کے لیے ترقی، صحت، محبت اور روحانی بلندی کا پیغام لایا ہے۔ بس آپ کو چاہیے کہ ہر موقع کا بھرپور فائدہ اٹھائیں، اپنی محنت اور مثبت سوچ کو اپنی کامیابی کا ہتھیار بنائیں۔